अस्सलाम वालेकुम। हे हाय हेलो, तो कैसे हैं आप सब? कमेंट सेक्शन में मुझे जल्दी से बताएं। सो वेलकम माय फ्रेंड्स टू अनदर स्पूकियस एंड स्केरियस्ट एपिसोड। अच्छा, तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर बेल बटन प्रेस नहीं किया है तो वो भी जल्दी से प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं फ़ौरन से आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आज की स्टोरी बड़ी मज़ेदार होने वाली है, तो बगैर टाइम ज़ाया किए चलिए स्टोरी की तरफ चलते हैं। आज की स्टोरी एक सब्सक्राइबर ने हमें भेजी है। उनका नाम है मासूम ख़ान। वो कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो जन्नात के बहुत सारे वाक़यात सुनने में आते ही रहते हैं, लेकिन उन वाक़यात पे मैं यकीन बिल्कुल भी नहीं करता था कि यार ऐसा तो कुछ होता ही नहीं है, कोई जिन भूत नहीं होता, ये सब फालतू की बातें हैं, ये सारी चीज़ें बस इंसान का अपना वहम होती हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लेकिन मेरे इस वहम को बदलने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा, और जब मेरे अपने साथ ये सारे वाक़यात पेश आए तो फिर मुझे पता चला कि भाई ये तो हकीकत होता है। लेकिन अल्लाह के करम से मैं वहाँ से भागकर बच गया था। इसके बाद मुझे यकीन आया कि बिल्कुल जन्नात का वजूद इस दुनिया में हमारी इंसानों की तरह ही होता है, और वो भी हमारी तरह ही इस दुनिया में रहते हैं, लेकिन वो हमारी नज़र से अल्लाह पाक ने पोशीदा कर दिए हैं और हमारी आंखों के सामने एक पर्दा डाल दिया है। तो फिर मैं आप सारे दोस्तों को अपने खुद के साथ पेश आने वाला पहला वाक़या सुनाने जा रहा हूँ। इस वाक़ये के बाद मेरे साथ आए दिन कुछ न कुछ होता ही रहता है। खैर, उस दिन हुआ कुछ यूँ था कि आज से 4 महीने पहले की बात है, जब सर्दियों का मौसम था और रात के कुछ करीब 10 बजे का वक्त होगा। टाइम मुझे बिल्कुल कंफर्म तो याद नहीं है, लेकिन इतना ज़्यादा टाइम हुआ नहीं था। बाबा ने मुझे बुलाया और मार्केट से मेडिकल स्टोर पे भेजा, पर्ची मेरे हाथ में दी और कहा कि मेरी कुछ दवाइयाँ ख़त्म हो गई हैं, मुझे दवाइयाँ ला कर दे दो। अच्छा, मैं आपको एक और बात बताता चलूँ कि हमारा जो शहर है वो बहुत छोटा सा है। रोहेला नवाली नाम है, मुल्तान से कुछ 70 या 80 किलोमीटर की दूरी पर। शायद जो स्टोरी सुन रहे हैं उनमें से कोई जानता भी होगा इस शहर को, तो कमेंट सेक्शन में मुझे लाजमी बताइएगा। चलें, खैर, यहाँ पर जो है सर्दियों की रात होते ही गलियाँ वीरान हो जाती हैं और हर कोई सर्दी से बचने के लिए अपने अपने घरों में घुस जाते हैं। हमारे घर से तकरीबन 4 से 5 किलोमीटर की दूरी पर हमारे शहर का एक छोटा सा वैगन स्टेशन है। वहाँ पर देर रात तक कुछ न कुछ दुकानें वगैरह खुली रहती हैं। मैंने अपने बाबा से दवाई की पर्ची ली और कहा कि अगर कोई मेडिकल स्टोर खुला होता है तो मैं ले आता हूँ। लेकिन मैंने थोड़ा सा उनसे नाराज़गी का इजहार भी किया था कि बाबा आप टाइम पर दवाई की पर्ची दे दिया करें, अभी रात भी इतनी ज़्यादा हो चुकी है और सड़कों पर सन्नाटा भी बहुत होगा। खैर, मैंने बाइक घर से निकाली और वैगन स्टेशन की जानिब चल पड़ा। बाहर गलियां बिल्कुल वीरान और सुनसान थी। इतनी रात को कोई भी मुझे नज़र नहीं आ रहा था गलियों वगैरह में, और मैं बिल्कुल अकेला बाहर निकला था। तो बस मेरे दिल में ना थोड़ा सा डर महसूस हो रहा था कि कोई चोर डाकू ही ना आ जाए, या शायद मैं अपने नाम की तरह ख़ुद भी बहुत मासूम सा हूँ, क्योंकि उस वक्त मुझे अपनी बाइक की आवाज़ से भी खौफ आ रहा था। रास्ते में एक जगह ऐसी थी जहाँ पर कई सारी दुकानें वगैरह बनी हुई थी और तामीर भी हो रही थी, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था वहाँ पे। जब मैं वहाँ उस ज़ेरे तामीर दुकानों की मार्केट के सामने पहुँचा तो मुझे बाइक की एक रोशनी में एक दुकान के बिल्कुल करीब ना एक बुरखा पहनी हुई औरत नज़र आई। मैंने उस औरत को नज़रअंदाज कर दिया कि शायद कोई होगी, और जैसे ही उसके पास से मैं बाइक लेकर गुज़रा तो उसने मुझे लिफ्ट लेके रुकने का इशारा किया। लेकिन मैंने रुकना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि उस वक्त मैं ख़ुद भी बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, सुनसान था, और मैंने बोला पता नहीं कोई ख़तरा वगैरह ना हो जाए। लेकिन फिर थोड़ा सा ही दूर फासले पर जाके मुझे एहसास हुआ और मेरे दिल में ख़याल आया कि एक बार पूछ ही लेता हूँ कि क्या परेशानी है और क्यों वो रोक रही थी। अकेली औरत खड़ी हुई थी इतनी रात में, क्या पता कोई परेशानी वगैरह हो। तो मैंने बाइक रोकी और पीछे मुड़ के देखा तो अंधेरे में मुझे तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, और मुझे पता भी नहीं था कि वो औरत खड़ी हुई कहाँ पर है। एक दिल में डर भी था कि कोई गड़बड़ ना हो जाए,
کیونکہ مجھے راستے میں کوئی انسان وغیرہ نہیں ملا سوائے اس عورت کے، وہ بھی اس سنسان مارکیٹ کے باہر۔ خیر، میں نے بائک کو اس مارکیٹ کی طرف موڑا تاکہ میں بائک کی لائٹ کی روشنی میں دیکھ سکوں کہ وہ عورت کھڑی کہاں پر ہے۔ میں نے صرف بائک موڑی ہی تھی لائٹ کی روشنی اس تک کرنے کے لیے تاکہ میں اس کو دیکھ سکوں، لیکن میری بالکل ہمت نہیں ہوئی کہ میں اس کے قریب جا سکوں کیونکہ مجھے بہت کریپی سی وائب آ رہی تھی۔ خیر، روشنی میں وہ برقع والی جو عورت تھی جیسے ہی دکھائی دی، میں نے اس سے زور سے آواز لگا کے پوچھا کہ کون ہو تم اور مجھے رکنے کا اشارہ کیوں کیا تھا؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ کوئی پرابلم والی بات تو نہیں ہے؟ میری آواز میں کپکپاہٹ بھی تھی، شاید وہ سردی کی وجہ سے تھی یا پھر ڈر کی وجہ سے، یہ تو مجھے نہیں معلوم۔ میں نے جیسے ہی اس عورت کو آواز لگائی، اس عورت نے جواب میں اس دکان کے اندر اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ میرا سامان اندر پڑا ہے، وہ تو تھوڑا سا اٹھوا لو میرے ساتھ۔ بس یہی الفاظ سن کر میرے سر سے پاؤں تک سردی کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ اس عورت کی آواز نہ تو عورت کی تھی اور نہ ہی کسی مرد کی لگ رہی تھی۔ ایک عجیب سی آواز تھی جسے میں بیان تو بالکل بھی نہیں کر سکتا۔ خیر، وہ عورت یہی بات کر کے میری پاس آنے لگی۔ جیسے ہی میں اسے اپنے جانب بڑھتا ہوا دیکھ رہا تھا، میرے تو اس کو دیکھتے ہی ہوش اڑ گئے اور ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد لہر سی دوڑ گئی، کیونکہ وہ جیسے وہ عورت میرے سامنے قدم بڑھا رہی تھی ویسے اس کا قد بھی لمبا ہوتا جا رہا تھا۔ خیر، پھر فوراً سے میں نے اپنے حواس بحال کیے اور جیسے ہی میرے دماغ کی بتی جلی جس جانب میری بائک کا رخ تھا، میں نے فوراً سے بائک موڑی اور فوراً فل سپیڈ میں بائک دوڑا دی۔ پھر مجھے یاد نہیں ہے کہ میں کہاں جا رہا تھا، کیا لینے جا رہا تھا۔ میں نے واپس بائک دوڑائی اور ہمت نہیں ہوئی کہ پیچھے مڑ کر بھی دیکھ سکوں۔ لٹرلی اس ٹائم میرا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ بڑی مشکل سے میں گھر کے دروازے پر پہنچا تو گھر کا دروازہ بند تھا۔ اس ٹائم میں اتنا زیادہ گھبرایا ہوا تھا کہ بائک کو بریک ہی لگانا بھول گیا اور دروازے میں ہی بائک ٹھوک دی اور زمین پر گر پڑا۔ ڈر کے مارے آواز بھی نہیں نکل رہی تھی میری کہ کہیں وہ عورت پیچھے بھاگتی ہوئی نہ آ رہی ہو میرے۔ دروازے کی آواز سن کر بھائی باہر بھاگتا ہوا آیا کہ پتہ نہیں اتنی زور سے دروازے پہ کیا لگا ہے۔ دروازہ کھول کر وہ باہر جیسے ہی آیا تو میری حالت دیکھ کر وہ بھی پریشان ہو گیا اور حیرت میں جلدی سے اس نے مجھے اٹھایا اور اندر لے گیا فوراً۔ سب گھر والے اکٹھے ہو گئے کہ کیا ہو گیا ہے اچانک سے۔ کچھ دیر تک تو میں بالکل چپ چاپ رہا کیونکہ میری زبان ہی میرا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ جیسے ہی میرے حواس بحال ہوئے اور میں ہوش میں آیا تھوڑا تو میں نے ساری بات اپنے گھر والوں کو بتا دی۔ میرے بھائی نے دوست کو اپنے کال کری اور تھوڑی دیر بعد وہ دوست بھی جو تھا ہمارا دونوں کا، وہ گھر آ گیا، جس کا نام دلاور تھا۔ پھر اس نے کہا کہ ہمارے ساتھ چلو، ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں کیا تھا جس سے تم اتنا زیادہ ڈر چکے ہو۔ میں نے کہا میں نہیں جا رہا، مجھ میں ہمت نہیں ہے اس چیز کو دوبارہ سے فیس کرنے کی۔ تو وہ زبردستی مجھے ساتھ لے گئے۔ دلاور اپنی گاڑی میں گن بھی رکھ کر لایا تھا ساتھ۔ بھائی نے بھی اپنی گن اپنے ساتھ لی کہ شاید وہاں کوئی چور ڈاکو ہی نہ ہو۔ لیکن پھر جب ہم وہاں پہنچے تو وہاں کچھ بھی ایسا نہیں تھا تو صرف سناٹا اور گھپ اندھیرا۔ میں گاڑی سے نیچے اترنے کو بالکل تیار نہیں تھا۔ انہوں نے مجھے بہت بولا بھی لیکن میں نہیں اترا گاڑی سے نیچے۔ خیر، وہ دونوں پھر خود ہی اتر کے باہر گئے لیکن پھر انہیں وہاں پر کچھ بھی نظر نہیں آیا۔ آج اس واقعے کو کافی زیادہ ٹائم گزر گیا ہے لیکن اس عورت کی جو آواز تھی وہ ابھی تک میرے دماغ میں گونجتی ہے۔ دوستو، زندگی میں پہلی بار میرے ساتھ ایسا کچھ واقعہ پیش آیا تھا اور شاید کسی کی دعا ہی میرے ساتھ تھی جس نے مجھے بھاگنے میں ہمت دی تھی اور مجھے بچا لیا اس حادثے سے، ورنہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا اس وقت میری ہاتھ پیر بالکل ٹھنڈے پڑ چکے تھے۔ آپ سب اس بارے میں کیا کہتے ہیں اور آپ سب کی کیا رائے ہے کہ وہ عورت کون ہو سکتی ہے اور سنسان مارکیٹ میں اکیلی سردی میں کیا واقعی اس کے پاس کوئی سامان تھا یا وہ دھوکے سے مجھے بلا رہی تھی؟ اور پھر اس کا قدم بڑھاتے بڑھاتے اس کا قد بھی لمبا ہونا، یہ بات بہت انیویژول سی لگ رہی ہے مجھے۔ آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور مجھے بتائیے گا اس بارے میں۔
اور اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی بھی حقیقت پہ مبنی انٹرسٹنگ کوئی بھی ہارر انکاؤنٹر وغیرہ کچھ پیش آیا ہے تو ڈسکرپشن میں یا پھر ویڈیو میں مینشن میرے ای میل ایڈریس پہ مجھ سے رابطہ کر کے ضرور میرے ساتھ شیئر کریے گا، تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے ریگولرلی ایسی ہی انٹرسٹنگ ویڈیوز لا سکوں۔ تو پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔